फ्रेंड्स, एक बार फिर आपके सामने एक नई प्रेजेंटेशन लेके हाजिर हैं। और इस दफ़ा का टॉपिक जो है वो इशू इन श्रीलंका। श्रीलंका के अंदर इस वक्त क्या जारी है, उसका थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देख लेंगे, उसकी वजूहात को देख लेंगे, फ्यूचर के इम्पैक्ट्स देख लेंगे, जो इस वक्त वहाँ पे टर्मोइल है, जो इस वक्त वहाँ पे नारकी है, जो इस वक्त अफरा तफरी मची हुई है, उसको हम देखेंगे कि क्या उसके पीछे वजूहात हैं। और आज मैं इस प्रेजेंटेशन को बना रहा हूँ तो 17 मई 2022 का दिन है, और ये आने वाले सालों में भी उतनी ही इफ़ेक्टिव रहेगी जितनी कि ये आज है। श्रीलंका गवर्नमेंट ने जो है वो इस बात से माजूरी का इजहार कर दिया है, वो इस बात के लायक नहीं रहे कि वो अपने फॉरेन डेब्ट्स जो हैं उनको जो है वो पे कर सकें, जिसकी वजह से उन्होंने कहा कि हम इसके लिए माजरत चाहते हैं। उसकी सिंपल इज़ दैट वजह यह है कि उनके पास इस वक्त इतने पैसे नहीं हैं कि वो इन कर्ज़ों को अदा कर सकें। उनको इस वक्त तकरीबन 4 बिलियन डॉलर्स की ज़रूरत है, 4 अरब डॉलर्स की ज़रूरत है, ताकि वो अपने कर्ज़ों को चुका सकें। और इस वक्त उनका जो फॉरेन रिज़र्व्स हैं, जो फॉरेन रिज़र्व्स हैं, वो इस वक्त तकरीबन 2 बिलियन डॉलर्स के हैं, यानी 2 अरब डॉलर्स के हैं। और अभी हालिया ख़बरों के मुताबिक तो इस वक्त वो कम होके 1 अरब डॉलर के या 1 बिलियन डॉलर के रह गए हैं। तो जो इस मुल्क के पास सिर्फ 1 बिलियन डॉलर हो तो वो अपने मुल्क में किस तरीक़े से जो है वो इस बात को मुमकिन बनाएगा कि कर्ज़े चुकाए या लोगों को खाना खिलाए। क्योंकि इस वक्त मैं आपको बात बताऊं कि जिस दिन मैं ये प्रेजेंटेशन बना रहा हूं तो वहाँ से न्यूज़ श्रीलंका से ये आ रही हैं कि इस वक्त वहाँ पे पेट्रोल भी मौजूद नहीं है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है पेट्रोल श्रीलंका में नहीं निकलता, तो पेट्रोल ख़रीदने के लिए भी गवर्नमेंट के पास पैसे नहीं हैं। और इस वक्त इतनी नारकी है कि पेट्रोल पंपों के ऊपर भी लंबी लंबी कतारें लगी हुई हैं, पेट्रोल ब्लैक हो रहा है। क्योंकि ज़ाहिर से जब एक चीज़ की न्यूज़ फैलती है कि ये चीज़ कम होने जा रही है तो वो चीज़ फिर जो है वो नायाब होना शुरू आती है मुल्क के अंदर। तो इस वक्त ये एक ट्रिगरिंग फैक्टर है कि एक चीज़ दूसरी चीज़ को और मज़ीद डिस्ट्रॉय कर रही है। श्रीलंका के अंदर जो है वो पार्लियामेंट के अंदर जो है वो अभी अभी हाल ही में 12 मई को जो है वो नए प्राइम मिनिस्टर ने ओथ लिया है। और इस वक्त जो है वो महिंदा राजापक्सा जो है वो अपने जो है वो प्राइम मिनिस्टर के ओहदे से उनको जो है वो हटा दिया गया है। वो अपनी मेजॉरिटी को खो दिया उन्होंने, जिसकी वजह से उनकी गवर्नमेंट जो है वो डिज़ोल्व हो गई है। अभी नई गवर्नमेंट आई है, अब देखते हैं कि क्या होता है। बहरहाल इस वक्त का सिचुएशन जो है बहुत ख़राब है। अभी जो प्रेसिडेंट हैं श्रीलंका के, जो कि महिंदा राजापक्सा के भाई हैं, और जो है वो उन्होंने अभी एमरजेंसी का जो है वो ऐलान किया। और गोताबाया राजापक्सा नाम है इनका, और गोताबाया राजापक्सा ने जो है वो अभी एमरजेंसी का ऐलान किया और उस एमरजेंसी को फिर उन्होंने ख़ुद ही विड्रॉ कर लिया। तो ये इस वक्त हालात हैं कि अवाम ने जो है वो उस पाबंदियों को जो है वो मानने से इनकार कर दिया है जो इस वक्त श्रीलंकन गवर्नमेंट जो है वो उन पर आयद कर रही है। यानी कि इस वक्त एक जो है वो सिविल नाफरमानी का जो है वो इस वक्त वहाँ पे सिचुएशन है। अब इसके पीछे क्या वजूहत हैं? देखिए, श्रीलंका जो है वो एक 22 मिलियन की आबादी का जो है वो एक मुल्क है, और इसने जो है वो 1948 के अंदर अंग्रेज़ों से ही आज़ादी हासिल करी। जिस वक्त ये आज़ाद हुआ उस वक्त इसका नाम सिलोन था। 1972 के अंदर इसने अपना नाम जो है वो श्रीलंका जो है वो अडॉप्ट किया। शुरू में जो है वो इसका कैपिटल कोलंबो था, लेकिन अब इसका जो नया कैपिटल है श्री जयवर्धनापुरा कोटे, ठीक है जी, ये श्रीलंका का जो है वो कैपिटल है, और इनकी करेंसी जो है वो रुपी है। IMF ने हाल ही में जो है वो इनको लोन देने से इनकार कर दिया है, क्योंकि जो डोनर एजेंसीज़ हैं उन्होंने श्रीलंका को जो है वो ब्लैक लिस्ट कर रखा है। उसकी देखें वजूहत यही, ये देख सकते हैं कि इस जगह पे कहीं 2020 के अंदर ये इसकी जो श्रीलंकन रुपीज़ में डॉलर की वैल्यू थी वो 200 रुपये से भी कम थी। और फिर ये बढ़ते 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 जो है वो मार्च 2022 में देखें तो मार्च 2022 के अंदर क्या हुआ कि ये 200 रुपये से एकदम से बढ़ना शुरू हुआ, और डॉलर जो है वो श्रीलंकन रुपीज़ में इस वक्त जिस वक्त मैं प्रेजेंटेशन बना रहा हूँ 359 रुपीज़, यानी कि आप लमसम में कह सकते हैं कि 360 रुपये का इस वक्त एक डॉलर है। तो एकदम से तकरीबन 160 रुपये का बूस्ट आया 3 महीने के अंदर। अब इस वक्त मई के अंदर हम बना रहे हैं, तो दो ढाई महीने के अंदर आप देखते हैं कि 160 रुपये जो है वो इनकी जो डिवैल्यूएशन हुई है, और इस वक्त डॉलर जो है वो 160 रुपये मज़ीद महंगा हो गया है। तो इस तरह से आप इसकी जो है वो इकनॉमी का हाल देख सकते हैं, और उसकी वजह से सिंपल क्लियर है कि इनके पास जो है वो इस वक्त घर में ख़रीद के खाने के लिए कुछ नहीं है, कर्ज़े ये कैसे देंगे। अब सवाल ये होता है कि अगर एक मुल्क कर्ज़े नहीं देगा
تو وہ کیا ایک اس کو ڈیفالٹ کرنا کہتے ہیں کہ وہ ڈیفالٹ ہو گیا. لیکن اگر وہ ڈیفالٹ کرتا ہے تو ایسی صورت کے اندر کیا ہوگا؟ تو جناب امیجیٹلی تو کچھ نہیں ہوگا، لیکن بعد میں ایسا ہوتا ہے کہ جن ملکوں سے انہوں نے قرضہ لیا ہوا ہے یا جن ڈونر ایجنسی سے انہوں نے قرضہ لیا ہوا ہے وہ ان کی پراپرٹی کو جو ہے وہ ضبط کر سکتے ہیں، کانفiscate کر سکتے ہیں ان کی پراپرٹی کو، اس کو ضبط کر سکتے ہیں. تو یہ جو ہے وہ ملک کر سکتا ہے اور اس کی اس کو اختیار ہوتا ہے انٹرنیشنل لاء کے اندر. بہرحال سری لنکا کے اندر یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ دیکھیے اس وقت جو اس کے ایکسپرٹس ہیں وہ اس حوالے سے یہ کہتے ہیں کہ جو 3 بھائی ہیں جو اس وقت 2019 کے بعد سے جو ہے وہ اس وقت جو ہے پارلیمنٹ میں تھے، ابھی تو 12 مئی سے جو ہے وہ گورنمنٹ تبدیل ہوئی ہے کسی حد تک، لیکن یہ کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو گوتابایا راجا پکسا ہیں جو کہ ایک فارمر ملٹری آفیسر بھی ہیں ہائی رینک کے، جو کہ جو ہے وہ اس وقت ملک کے صدر ہیں، پریزیڈنٹ ہیں، ان کو اور ان کے وزیر اعظم مہندا راجا پکسا کو اور ان کے ایک اور بھائی جو کہ فائنانس منسٹر تھے باسل راجا پکسا، یہ تینوں جو ہیں اس چیز کے ذمہ دار یا ان کی فیملی جو ہے ذمہ دار ٹھہرائی جا رہی ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ ملک کا بیڑا غرق کر دیا. انہوں نے کیا کیا جناب؟ انہوں نے جو ہے وہ ایک پالیسی تھی جس کے مطابق جو ہے وہ ہوا یہ کہ سری لنکا کے اندر جو ہے وہ ٹیکس کی چھوٹ دی گئی، خاص طور ویلیو ایڈڈ پروڈکٹس جو تھیں ان کے اندر جو ہے وہ 50% تک جو ہے وہ جو چھوٹ تھی وہ قرضوں کی دی گئی. اور اس کے پیچھے جو انہوں نے سارا کا سارا جو یعنی کہ کہنا چاہیے کہ ریزن بتایا کہ 2009 کے اندر بھی ایسا ہی ہوا تھا، اور 2009 کے اندر سری لنکن گورنمنٹ نے جو ہے وہ ایک بیل آؤٹ پیکج دیا تھا، اور اس کے اندر جو ہے وہ تقریباً 50% سے بھی زیادہ جو ہے وہ اس وقت اس زمانے کے اندر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ آپ اس لائن کے اندر دیکھ سکتے ہیں کہ پی ایم بلیو دیٹ ٹیکس ریلیف ہیلپڈ دا اکنامی ان 2009. تو یہ 2009 کے اندر بھی جو ہے وہ ایسا ہوا کہ جو ہے وہ ٹیکس ریلیف دیا گیا، لیکن اس دفعہ جو ٹیکس ریلیف دیا گیا 50%، اس نے جو ہے وہ الٹا ایفیکٹ دیا، اور اس کی وجہ سے گورنمنٹ کے پاس جو ہے وہ پیسے نہیں رہے، کیونکہ انہوں نے اسٹیٹ بینک کو اس حوالے سے اپنے کانفیڈنس میں نہیں لیا. اس دفعہ جب 2019-2020 کے اندر یہ پالیسی آئی تو اس وقت انہوں نے اسٹیٹ بینک سے جو ہے وہ کوئی مشاورت نہیں کری، جس کی وجہ سے کنسلٹیشن نہیں کی، اور اس کنسلٹیشن کے نہ کرنے کی وجہ سے ہوا یہ کہ بعد میں تیزی سے جو ہے فارن ریزروز جو ہے وہ نیچے گرے. اس دوسری طرف ہوا یہ کہ گوتابایا راجا پکسا نے جو ہے وہ ایک اور پالیسی اناؤنس کی، اور وہ پالیسی یہ تھی کہ انہوں نے جو ہے وہ ایگرو کیمیکلز کے اوپر جو ہے پابندی لگا دی ملک کے اندر. ایگرو کیمیکلز کو اگر آپ کو آسان لفظوں میں سمجھنا ہے تو جو کیمیکل فرٹیلائزرز ہوتے ہیں، یعنی کہ جو عام طور پہ یوریا کہتے ہیں، تو اس کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے ایگرو کیمیکلز کے اوپر جو ہے وہ پابندی لگائی، جس ایگرو کیمیکل کے اوپر پابندی لگانے سے کسانوں کے اوپر جو ہے ایک بہت بڑی مصیبت آئی، اور ملک میں جو ہے پروڈکشن جو ہے وہ فوڈ کی وہ ڈسٹرب ہوئی، اور اس کی وجہ سے فوڈ پرائسز کو بھی تقریباً 30% کا جو ہے اس وقت آپ کا سامنا ہے. اس وقت سری لنکا کے اندر جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں وہ تقریباً 30% سے زیادہ مہنگی اس وقت ہو رہی ہیں. گزشتہ 6 مہینے کے دوران میں اتنی زیادہ مہنگائی ہوئی ہے، تو یہ ایک بہت بڑی جو ہے وہ ہٹ ہے. اور سری لنکن روپی میں نے آپ کو بتایا کہ 200 روپے سے جو ہے وہ 360 روپے پہ صرف 2 مہینے کے اندر 2.5 مہینے کے اندر جو ہے پہنچ چکا ہے. اور اس کے بعد ابھی ہوا یہ ہے کہ سری لنکا کے اندر جو ہے وہ موجودہ وزیر اعظم جو ہیں پرائم منسٹر، ان کو ہٹا دیا گیا ہے، اور ان کی جگہ نئے پرائم منسٹر نے جو ہے وہ اوتھ لے لیا ہے. تو یہ تصویر آپ کے سامنے جو نظر آ رہی ہے یہ رنیل وکرما سنگھے، جنہوں نے کہ 12 مئی کو اوتھ لیا ایز اے پرائم منسٹر آف سری لنکا. یونائٹڈ نیشنل پارٹی سے ان کا تعلق ہے، اور یہ مہندرا راجا پکسا کے بعد جو ہے وہ اس وقت موجودہ سری لنکن پرائم منسٹر ہیں. ٹھیک ہے جی، تو یہ اس وقت ایک چینج ہے جس کے بعد کہ کرنٹ سچویشن یہ آ رہی ہے. اور میں نے ساری کی ساری چیزیں بتا دی کہ آئی ایم ایف نے بھی اس وقت جو ہے وہ لون دینے سے انکار کیا ہے سری لنکا کو. بہرحال نیگوسیشنز چل رہی ہیں. ابھی جو حالیہ نیوز آ رہی ہیں تو اس میں یہ آ رہا ہے کہ سری لنکا کو آئی ایم ایف جو ہے وہ لون دینے کے اوپر جو غور کر رہا ہے. اس کے علاوہ $1.5 ارب جو ہے وہ چائنا جو ہے وہ قرضہ دینے کے لیے جو ہے وہ اس نے رضامندی کا اظہار کیا ہے. نیوز کے اندر یہ بھی ہے کہ انڈیا جو ہے وہ 50 کروڑ روپیز کا جو ہے وہ سری لنکا کو جو ہے وہ آئل یا جس کو کہنا چاہیے ڈیزل جو ہے وہ دینے کے لیے اس نے معاہدہ کر لیا ہے. تو کچھ چیزیں ریزالو ہوتی نظر آ رہی ہیں. بہرحال یہ ساری کی ساری وجوہات ہیں جس کی وجہ سے اس وقت سری لنکا کے اندر ایک ٹرموائل ہے،
اور کرنٹ سچویشن میں نے آپ کو بتا دی، گورنمنٹ چینج ہو گئی ہے، اور اس کی وجوہات یہی تھیں کہ سری لنکا نے جو ہے وہ سری لنکن پریویس گورنمنٹ نے جو ہے وہ بہت ساری چیزوں کے اندر ٹیکس کے اندر چھوٹ دی، جس کی وجہ سے ان کے فارن ریزروز نیچے آئے۔ اس کے بعد انہوں نے جو ہے وہ ملک کے اندر جو کیمیکل فرٹیلائزرز ہیں ان کی پروڈکشن پہ پابندی لگائی، جس کی وجہ سے جو ہے وہ مزید فوڈ کی جو پرائسز تھیں آہستہ آہستہ جو ہے وہ بڑھتی چلی گئیں، کیونکہ ملک کے اندر جو فوڈ سیکیورٹی تھی وہ ساری کی ساری ڈسٹرب ہو گئی، کسانوں کو کھاد نہیں ملی، جس کی وجہ سے جو ہے وہ فوڈ سیکیورٹی کہیں نہ کہیں، فصلیں تباہ ہوئی ہوں گی یقیناً، جس کے بعد جو ہے وہ ملک کے اندر وہ فصلوں کی پیداوار نہیں ہو سکی، اور بالآخر اس وقت 30% جو ہے وہ ملک کے اندر مہنگائی کا سامنا ہے۔ اور اس سارے کے سارے معاملے کے بعد جو ہے وہ آہستہ آہستہ سری لنکن گورنمنٹ کے پاس جو ہے اتنے پیسے نہیں رہے کہ وہ بیرونی قرضے جو ایکسٹرنل ڈیبٹس ہیں ان کو ادا کر سکے، اور اس وجہ سے انہوں نے اس سال جو ہے وہ ابھی حالیہ چند دن پہلے ہی یہ اناؤنس کیا کہ ہم جو ہے وہ فی الحال بین الاقوامی ایکسٹرنل ڈیبٹس جو ہیں وہ دینے سے قاصر ہیں اور ہم نہیں دے سکتے، جس کی وجہ سے پھر جو ہے وہ ڈیفالٹ کر گئی سری لنکن گورنمنٹ، اور سری لنکن روپی جو ہے وہ تیزی سے نیچے آیا، اور مارچ سے لے کے اب تک جو ہے وہ 160 روپے مزید جو ہے وہ ڈالر مہنگا ہو گیا سری لنکن روپیز کے حساب سے، جو اس وقت ٹوٹل جو ہے وہ 359 روپیز سری لنکن جو ہے وہ بنتے ہیں۔ تو یہ ساری سچویشن آپ کے سامنے آ رہی ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ میری پریزنٹیشن پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی تو پلیز لائک اور سبسکرائب کر دے گا۔ تھینک یو۔